अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण भट्ट और मैं लाई हूं आपके लिए दुनिया भर से वीज़ों, इमिग्रेशन और एयर ट्रैवल से जुड़ी अहम खबरें। चलिए नजर डालते हैं आज की पहली खबर पर। सऊदी अरब में मौजूद उम्रा ज़ायरीन के लिए बड़ी वार्निंग सामने आ गई है। सऊदी हुकूमत ने उम्रा ज़ायरीन को यकम ज़िलक़द यानी 18 अप्रैल 2026 तक मुल्क से निकल जाने का कह दिया है। इसके बाद क़याम को संगीन कानूनी जुर्म तस्वुर किया जाएगा। वज़ारत हज उम्रा के मुताबिक मुकर्ररा वक्त से ज़ायद क़याम करने वाले ज़ायरीन को न सिर्फ भारी जुर्माना और कैद की सजा भुगतना होगी, बल्कि इन्हें डिपोर्ट करके मुस्तकबिल में सऊदी अरब दाखिले पर मुस्तकिल पाबंदी भी लगाई जा सकती है। हुकूमत ने खबरदार किया है कि वीज़ा कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों को पनाह या रोजगार देने वालों के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की जाएगी। सऊदी अरब ने जंग के बाइस मुल्क में फंसे मुसाफिरों के लिए वीज़ा कवानीन में बड़ी रियायत का ऐलान कर दिया है। वज़ारत दाखिला के मुताबिक 26 फरवरी 2026 से अब तक जिन अफराद के वीज़ों की मुद्दत खत्म हो चुकी है, इन्हें दो आसान ऑप्शंस दिए गए हैं। पहले ऑप्शन के तहत मुतासरा अफराद अबशर पोर्टल के जरिए मामूली फीस अदा करके 18 अप्रैल तक अपने क़याम में तोसी करवा सकते हैं। दूसरे और सबसे अहम ऑप्शन के तहत ऐसे तमाम मुसाफिर किसी भी जुर्माने या लेट फीस के बगैर बराह रास्त एयरपोर्ट से अपने वतन वापस जा सकेंगे। ये खसूसी रियायत विजिट, उम्रा, ट्रांजिट और फाइनल एग्जिट वीज़ा रखने वाले तमाम गैर मुल्कियों के लिए यकसा मुयस्सर होगी। दुबई में मुकीम गैर मुल्कियों के लिए एक बड़ी और राहत बख्श खबर सामने आई है। आमतौर पर 180 दिन यानी 6 माह से ज़ायद अरसा मुल्क से बाहर रहने पर वीज़ा खुद ब खुद मनसूख हो जाता है, लेकिन मौजूदा बहरान के पेश नज़र दुबई के महकमा अकामत ने इस कानून को आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दिया है। इमिग्रेशन माहिरीन के मुताबिक सिस्टम में ऐसी फाइलों को 30 अप्रैल 2026 तक एक्टिव रखने का फैसला किया गया है, ताकि फ्लाइट ऑपरेशंस की बंदिश की वजह से मुसाफिरों को कानूनी नुकसान ना हो। इस रियायत का सबसे बड़ा फायदा उन मुलाजिमीन को होगा जिनकी तनख्वाहें, मेडिकल इंश्योरेंस और घरों के किराए नामे वीज़ा मनसूखी की सूरत में खत्म हो सकते थे। ऑस्ट्रेलिया ने जंग के बाइस ईरानी विजिटर्स पर पाबंदी लगा दी है। ऑस्ट्रेलियाई हुकाम का कहना है कि ईरानी शहरी जंग के बाइस हो सकता है वापस न जाएं। माहिरीन का कहना है कि यही सूरत हाल यूक्रेन जंग के दौरान भी थी, लेकिन उस वक्त यूक्रेनी शहरियों पर ऐसी पाबंदी नहीं लगाई गई। ऑस्ट्रेलिया ने यूक्रेनी शहरियों के वीजे तेजी से प्रोसेस किए। जो यूक्रेनी पहले से ऑस्ट्रेलिया में थे, उनके वीजे ऑटोमेटिक बढ़ा दिए गए। आर्जी इंसानी हमदर्दी वीजे भी दिए गए। हजारों यूक्रेनी शहरियों को आर्जी इंसानी हमदर्दी वीजे भी दिए गए। बाद में कुछ को मुस्तकिल रिहाइश के मौके भी दिए गए। इन्हीं हालात का शिकार ईरानियों पर पाबंदी लगाकर ऑस्ट्रेलिया ने दोहरे मेयार का सबूत दिया है। ऑस्ट्रेलिया की हुकूमत ने इमिग्रेशन के नए और सख्त अराइवल कंट्रोल कवानीन नाफिज कर दिए हैं। इन कवानीन के तहत होम अफेयर्स मिनिस्टर अब किसी भी वक्त मखसूस वीज़ा कैटेगरीज के सफ़र पर अचानक पाबंदी लगा सकेंगे। अगरचे मुसाफिर का वीज़ा ऑनलाइन पोर्टल पर दुरुस्त नजर आएगा, लेकिन एयरलाइन को इन्हें जहाज में बिठाने से रोक दिया जाएगा। हुकूमत का कहना है कि ये कदम आलमी जंग या किसी बड़ी हंगामी सूरत हाल में इमिग्रेशन सिस्टम को महफूज रखने के लिए उठाया गया है। माहिरीन ने खबरदार किया है कि इस फैसले से मुसाफिरों और कारोबारी इदारों में बेयकीनी फैलेगी। अब तमाम मुसाफिरों को मशवरा दिया गया है कि वो घर से निकलने से पहले अपने वीज़े के ट्रैवल इफेक्टिव होने की तस्दीक लाजमी करें। बरतानिया में इमिग्रेशन पॉलिसी पर होम ऑफिस और दफ्तर खारजा में इख्तलाफ सामने आ गया। दफ्तर खारजा ने सख्त इमिग्रेशन कवानीन से हुनरमंद तालिबे इल्म मुतासिर होने के खदशे का इजहार कर दिया है। शिवनिंग स्कॉलर्स को पाबंदियों से इस्तिस्ना देने की दरख्वास्त की। वजीर खारजा ने खास तौर पर अफगानिस्तान, सूडान, म्यांमार और कैमरून जैसे खतरनाक ममालिक से ताल्लुक रखने वाली बासलाहियत खवातीन तालिबात के मुस्तकबिल पर तशवीश का इजहार किया। होम सेक्रेटरी शबाना महमूद ने इस मुतालबे को ये कहकर रद्द कर दिया कि स्टडी वीजे के रास्ते को बरतानिया में पनाह लेने के लिए बैकडोर के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। इस फैसले के बाद इन चारों ममालिक से ताल्लुक रखने वाले तमाम कामयाब शिवनिंग उम्मीदवारों की दरख्वास्तें मनसूख कर दी गई हैं। बरतानवी हुकूमत की जानिब से 4 ममालिक के तलबा पर वीज़ा पाबंदी के फैसले को अदालत में चैलेंज कर दिया गया। अफगानिस्तान और सूडान के 6 तलबा ने होम सेक्रेटरी शबाना महमूद के खिलाफ कानूनी महाज खोला है। मुतासरा तलबा ने इस इमरजेंसी ब्रेक को नस्ली इम्तियाज
اور انسانی حقوق کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ برطانوی حکومت نے اسائلم کی بڑھتی ہوئی درخواستوں کے پیش نظر ان ممالک کے اسٹوڈنٹ ویزا پر پابندی لگائی ہے۔ ہوم آفس کے مطابق گزشتہ 4 سالوں میں ان مخصوص ممالک کے طلباء کی جانب سے پناہ کی درخواستوں میں 470% اضافہ ہوا ہے۔ متاثرہ طلباء نے موقف اپنایا ہے کہ پاکستان جیسے ممالک سے اسائلم کا تناسب 89% ہونے کے باوجود وہاں ایسی پابندی نہیں لگائی گئی۔ جرمنی میں سال 2011 کے بعد پہلی بار پناہ گزینوں کی تعداد میں کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ اسے ملک کی بدلتی ہوئی امیگریشن پالیسی اور سخت سرحدی کنٹرول کا نتیجہ قرار دیا جا رہا ہے۔ سال 2025 کے آخر تک جرمنی میں 35,30,000 پناہ گزین مقیم تھے، جو گزشتہ سال کے مقابلے میں تقریباً 17,000 کم ہیں۔ اس کمی کی بڑی وجوہات میں جرمن سرحدوں پر سخت نگرانی، ملک بدری کی شرح میں اضافہ اور طویل عرصے سے مقیم پناہ گزینوں کو بڑے پیمانے پر جرمن شہریت ملنا شامل ہے۔ یوکرین سے آنے والے 13 لاکھ سے زائد جنگ زدہ مہاجرین کو جرمنی نے پناہ دی۔ جرمنی نے اپنی تمام 9 زمینی سرحدوں پر لگی عارضی پابندیاں ختم کر کے انہیں دوبارہ کھول دیا ہے۔ فرانس، پولینڈ، آسٹریا اور دیگر پڑوسی ممالک کے ساتھ قائم تمام مستقل چیک پوسٹیں ہٹا دی گئی ہیں۔ یہ کنٹرول ستمبر 2025 میں غیر قانونی ہجرت اور سمگلنگ کو روکنے کے لیے لگائے گئے تھے۔ جرمن حکام کا کہنا ہے کہ اب سرحدوں پر مستقل رکاوٹوں کی جگہ موبائل پولیس گشت کرے گی۔ اس فیصلے سے مال بردار گاڑیوں، ٹرینوں اور مسافروں کا وہ قیمتی وقت بچے گا جو پہلے چیکنگ کی وجہ سے ضائع ہوتا تھا۔ مسافروں کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ اپنے شناختی دستاویزات ساتھ رکھیں، کیونکہ ڈنمارک اور آسٹریا جیسے کچھ پڑوسی ممالک نے اب بھی اپنی جانب سے چیکنگ برقرار رکھی ہے۔ برطانیہ کی متنازع 1 in 1 out پالیسی بری طرح ناکام ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ رپورٹ کیے گئے تارکین وطن نے اب سمندری راستوں کے بجائے ٹرکوں کے ذریعے دوبارہ برطانیہ پہنچنا شروع کر دیا ہے۔ گزشتہ 2 ہفتوں کے دوران کم از کم 4 ایسے افراد دوبارہ برطانیہ پہنچے ہیں جنہیں اس پالیسی کے تحت فرانس واپس بھیج دیا گیا تھا۔ ان میں سے 2 اس وقت لندن میں چھپے ہوئے ہیں، جبکہ دیگر 2 کو دوبارہ حراست میں لے لیا گیا ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیم ایمنسٹی انٹرنیشنل نے اس پالیسی کو انسانی سمگلروں کے لیے کمائی کا نیا ذریعہ قرار دیتے ہوئے اسے ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ انگلش چینل کے راستے غیر قانونی تارکین وطن کی آمد سے پریشان برطانیہ نے فرانس کے ساتھ معاہدے کی تجدید کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہاں معاہدہ مارچ 2023 میں ہوا تھا، جس کے تحت برطانیہ نے فرانس کو 3 سال کے لیے 54 کروڑ یورو ادا کیے۔ اس خطیر رقم کا مقصد فرانسیسی ساحلوں پر سینکڑوں اضافی پولیس اہلکاروں کی تعیناتی، جدید ترین ڈرونز، نائٹ ویژن کیمروں کا حصول اور فرانس میں ایک نیا ڈیٹیکشن سینٹر بنانا تھا۔ برطانوی حکومت اسے مزید 3 سال کے لیے بڑھانے کے لیے مذاکرات کر رہی ہے تاکہ فرانسیسی ساحلوں پر سینکڑوں مزید اہلکار تعینات کیے جائیں۔ سویڈن کی حکومت نے تارکین وطن کے خلاف شکنجہ کستے ہوئے آنیسٹ لیونگ یعنی دیانتدارانہ طرز زندگی کا متنازع قانون پارلیمنٹ میں پیش کر دیا ہے۔ اس کے تحت معیار پر پورا نہ اترنے والے غیر ملکیوں کو ملک بدر کر دیا جائے گا۔ نئے بل کے مطابق قرضوں کی عدم ادائیگی، ٹیکس چوری، سرکاری امارات میں دھوکہ دہی اور انتہا پسندانہ نظریات کے حامل افراد کے رہائشی اجازت نامے منسوخ کر دیے جائیں گے۔ دائیں بازو کی اتحادی حکومت کے اس اقدام کو انسانی حقوق کی تنظیموں نے نسلی امتیاز اور آزادی اظہار پر حملہ قرار دیتے ہوئے خدشہ کا اظہار کیا ہے۔ دیانتدارانہ زندگی کی تعریف مبہم ہے، جس کا نشانہ صرف تارکین وطن کو بنایا جائے گا۔ جرمنی نے سنگین جرائم میں ملوث مزید 2 افغان شہریوں کو ڈپورٹ کر دیا۔ جرمن وزارت داخلہ کے مطابق ملک بدر کیے جانے والے افغان باشندوں پر چوری، مسلح ڈکیتی اور پولیس اہلکاروں پر حملوں جیسے سنگین الزامات ثابت ہو چکے تھے۔ یاد رہے کہ طالبان حکومت کے قیام کے بعد جرمنی نے براہ راست ملک بدری کا سلسلہ روک دیا تھا، لیکن حالیہ مہینوں میں قابل حکام کے ساتھ تکنیکی مذاکرات کے بعد یہ سلسلہ دوبارہ بحال کر دیا گیا ہے، جس کے تحت فروری میں بھی 20 افغان باشندوں کو واپس بھیجا گیا تھا۔ تھائی لینڈ کی حکومت نے بغیر ویزا قیام کی مدت 60 دن سے کم کر کے دوبارہ 30 دن کرنے کی تجویز پیش کر دی ہے۔ حکام کا موقف ہے کہ طویل قیام کی سہولت کا فائدہ اٹھا کر بعض غیر ملکی شہری
مقامی افراد کے لیے مختص کاروباروں پر قابض ہو رہے تھے۔ غیر ملکی آن لائن اسکیموں جیسی مشکوک سرگرمیوں میں ملوث پائے گئے۔ منظوری کے بعد اب صرف 30 دن کے قیام کی اجازت ہوگی، تاہم ضرورت پڑنے پر مزید 30 دن کی توسیع کا آپشن برقرار رکھا جائے گا۔ حکومت کا کہنا ہے کہ وہ اب صرف ان سیاحوں کا استقبال کرنا چاہتے ہیں جو وہاں گھومنے پھرنے آتے ہیں، نہ کہ وہ جو سیاحت کا لبادہ اوڑھ کر وہاں اپنا ڈیرہ جمانے کی منصوبہ بندی کر لیتے ہیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کینیڈا میں کون سا ویزا فراڈ الرٹ جاری کیا ہے تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ کینیڈا کے دیہات کا ورک ویزا کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ کرن بٹ کو اجازت دے۔ اللہ حافظ۔